बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर इकरामुल हक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, ज़हीन बच्चा कहीं भी जन्म ले सकता है, किसी भी माहौल में, किसी भी माशरे में, लेकिन उसे पहचानने के लिए एक जौहरी की नज़र चाहिए। आज मैं जिक्र करने जा रहा हूँ एक बच्चे का, इसी तरह के ज़हीन बच्चे का, जिसका नाम हैदर अब्बास है, और उसे जिस जौहरी ने पहचाना वो मलिक सफदर हुसैन है, जो गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल ढोकदंद के हेड मास्टर थे। वो जब तक उस स्कूल के हेड मास्टर रहे, उस स्कूल का विज़िट करने के लिए पूरे पंजाब से टीमें आती थी। वो स्कूल उन्होंने इतनी खूबसूरती से सजाया हुआ था कि देखकर अक्ल हैरान रह जाती थी, और वहाँ पे बच्चों की सहूलत के लिए तमाम चीज़ें मौजूद थी। तो जो हमारे सफदर साहब थे वो एक बार वहाँ किसी होटल पे चाय पीने गए, तो वहाँ उनकी मुलाकात इस बच्चे से हुई। इस बच्चे के चचा वहाँ होटल पे काम करते थे। इन्होंने बच्चे को देखा तो इनको अंदाज़ा हुआ कि ये बच्चा जो है सलाहियतों का मालिक है। उन्होंने बच्चे के चचा से कहा कि वो इस बच्चे को अपने स्कूल में पढ़ाना चाहते हैं। उस बच्चे के चचा ने उनकी बात पर रजामंदी का इज़हार किया। ये उस बच्चे को अपने स्कूल में लाए, उन्होंने इसकी तालीम और तरबियत की, और उसका नतीजा ये निकला कि 5वीं क्लास में इस बच्चे ने पूरे ज़िले के स्कूलों में सेकंड पोजीशन हासिल की, जबकि ज़िले के गवर्नमेंट स्कूलों में इस बच्चे की फर्स्ट पोजीशन थी। उसके बाद ये बच्चा केडी कॉलेज चौड़ा सैयद शाह दाखिल हो गया, और इस बच्चे के तमाम अखराजात सफदर साहब ने किसी मुखय्यर शख्स के ज़रिए पूरे किए और पूरे कर रहे हैं। ये बच्चा इस वक्त केडी कॉलेज चौड़ा सैयद शाह का फर्स्ट ईयर का तालिब इल्म है, और जब इस बच्चे ने 5वीं क्लास में पोजीशन हासिल की थी तो उस वक्त हमने इसका इंटरव्यू किया था, लेकिन वो इंटरव्यू उस वक्त अपलोड नहीं उसका। ये इंटरव्यू करने वाले थे रमील इकराम, जो आजकल केडी कॉलेज हसन अब्दाल में फर्स्ट ईयर के तालिब इल्म है। तो आप ज़रा इस बच्चे का इंटरव्यू देखिए। ये बच्चा बड़ा होकर पाक आर्मी में जाना चाहता है और इस तरह मुल्क को कौम की खिदमत करना चाहता है। हमारी दुआ है कि ये बच्चा पाक आर्मी में जाए और अपने वालिदैन और अपने उस्ताद मलिक सफदर और अपने दोस्तों रिश्तेदारों के लिए फ़ख्र का बायस हो। तो आप हैदर अब्बास का इंट्रो सुनिए। ओके। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, ज़हानत किसी की मीरास नहीं होती, ये अल्लाह की देन है जब किसी को अता हो जाए। अलबत्ता ज़हानत को सामने लाने के लिए मौक़े की ज़रूरत होती है, और ये मौक़े मिलने के इम्कानात अमीर लोगों की निस्बत गरीब लोगों में बहुत कम होते हैं। साथियों, ये तो सोचा जा सकता है कि कहीं साइकिल की दुकान पर, किसी होटल पर, किसी घर में काम करने वाला छोटे का दिमाग इस घर या दुकान के मालिकों से बहुत बड़ा हो, लेकिन इस छोटे को दुनिया की नजरों में लाने की हिम्मत, हौसला और ख्वाहिश शायद ही किसी बड़े के मन में जागती हो। और अगर ऐसे छोटों को सफदर हुसैन जैसा कोई जौहरी मिल जाए तो फिर ये जौहरी उस पत्थर को तराश कर हैदर अब्बास जैसा हीरा बना देते हैं, जो इम्तिहानात में अपनी क्लास में नहीं, अपने स्कूल में नहीं, अपनी तहसील में नहीं, बल्कि जिला भर में दूसरी पोजीशन हासिल कर लेता है, और जिला भर के गवर्नमेंट स्कूलों में पहली पोजीशन हासिल कर लेता है। इस हीरे ने क्लास पंजम के इम्तिहानात में
ضلع بھر میں دوسری پوزیشن حاصل کی ہے اور ثابت کر دیا ہے کہ ذہین بچہ کسی بھی گھر میں پیدا ہو سکتا ہے. صرف اس کو پہچان دینے کے لیے سر صفدر حسین جیسے عظیم ٹیچر کی ضرورت ہوتی ہے. ناظرین، میں اپنے اس ننھے ذہین طالب علم اور اسے تراشنے خراشنے والے عظیم ٹیچر ملک صفدر کو سلوٹ پیش کرتا ہوں اور اس طالب علم کی زبانی آپ کو بتلاتا ہوں کہ یہ طالب علم چکوال کا ہیرو کیسے بنا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ مجھے اپنے بارے میں کچھ بتائیے. میں پیر سے یہاں آیا تھا. میرے چاچو یہاں کام کرتے تھے ڈاک پہ. میرے والد صاحب اور میری والدہ میرے پیدا ہونے کے 3 سال بعد فوت ہو گئے تھے، وفات پا چکے تھے، اور میں اس وقت تعلیم حاصل نہیں کرتا تھا. اور میں جب چاچو سے ملنے پیڑے پہ آیا تھا تو وہاں میری اچانک سے صدر صاحب سے ملاقات ہوئی تھی. انہوں نے مجھ سے پوچھا کیا تم تعلیم حاصل نہیں کرتے؟ میں نے کہا نہیں سر. انہوں نے مجھے اس راستے میں لگایا. پہلے انہوں نے مجھے اپنے گھر رکھا، پھر اسی طرح مصباح گھر. ان دونوں نے مجھ پہ بہت محنت کی. آپ یہ بتائیں کہ آپ کا تعلیم کا سفر کیسے شروع ہوا، کس ذریعے سے، کس جگہ سے؟ کہ جب میں یہاں آیا ہوا تھا چاچو سے ملنے کے لیے، اسی وقت سے صدر صاحب سے ملاقات ہوئی تھی اور وہاں سے شروع ہوا تھا یہ سفر. کیا آپ کو امید تھی کہ آپ پوزیشن حاصل کر لیں گے؟ نہیں، مجھے امید نہیں تھی. محنت کی تھی لیکن یہ نہیں پتا تھا کہ ڈسٹرکٹ میں کوئی پوزیشن حاصل کر لوں گا. آپ کو کیسے پتا چلا کہ آپ ضلع بھر میں سیکنڈ آئے؟ مجھے صدر صاحب کی کال آئی تھی. انہوں نے بتایا تھا کہ آپ ضلع بھر میں سیکنڈ آئے. آپ کے اس وقت جب آپ کو رزلٹ پتا چلا، اس وقت آپ کے احساسات کیا تھے؟ میں بہت خوش تھا اور مجھے امید نہیں تھی کہ میں ضلع بھر میں سیکنڈ پوزیشن حاصل کر سکتا ہوں. بہت خوشی ہوئی تھی. آپ اب کہاں تعلیم حاصل کر رہے ہیں؟ میں اب شاہین اکیڈمی میں تعلیم حاصل کر رہا ہوں. آپ کو مزید آگے کہاں تعلیم حاصل کرنے کا پروگرام ہے؟ ابھی تو نہیں ہے لیکن انشاءاللہ کیڈٹ کالج میں تعلیم حاصل کرنے کا پروگرام ہے. آپ کا مستقبل کا ارادہ کیا ہے؟ آپ کیا بننا چاہتے ہیں؟ میں انشاءاللہ آرمی آفیسر بننا چاہتا ہوں جو اپنے وطن کی حفاظت کروں گا. آپ کے لحاظ سے ڈوگدن کا اسکول کیسا ہے؟ ڈوگدن کا اسکول ایک واقعی بہت اچھا اسکول ہے اور اس جیسا اسکول میں نے آج تک نہیں دیکھا. یہاں بچوں پہ بہت محنت کی جاتی ہے اور یہاں کی سب ٹیچرز محنتی ہیں، بہت محنتی ہیں. آپ بتائیں آپ کے کن کن ٹیچرز نے آپ پر بہت محنت کی ہے؟ سب ٹیچرز نے بہت محنت کی ہے. صفدر، مصباح ایٹسٹرا سب نے. سر صفدر کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ کے کیا تاثرات ہیں؟ سر صفدر جیسا عظیم شخص آج تک میں نے نہیں دیکھا. یقیناً انہوں نے مجھے ایک سر کی، ایک ٹیچر کی حیثیت سے نہیں بلکہ ایک باپ کی حیثیت سے میرے سر پہ ہاتھ رکھا اور میں ان کا بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے اس قابل سمجھا. اچھا حیدر، آپ کو ہم نصابی سرگرمیوں میں حصہ لینے کا بھی شوق ہے یا پھر صرف پڑھائی کا ہی شوق ہے؟ نہیں، مجھے ہم نصابی سرگرمیوں میں حصہ لینے کا بہت شوق ہے، خاص کر سپیچ. اور میں گیمز میں الحمدللہ بہت اچھی کھیل لیتا ہوں. جیسا کرکٹ ہم اسکول میں کھیلتے تھے اور جب میں کھیلا تھا وہ میری ٹیم ہی جیتتی تھی. تو آپ بتائیں آپ نے اسپیچ میں کبھی پرائزز حاصل کیے ہیں؟ جی میں نے کیا تھا. یہاں ہمارا مقابلہ تھا مرکز لیول پہ نور پور. یہاں پہلے فرسٹ پوزیشن حاصل کی تھی، پھر یہاں سے کرر کہار وہاں فرسٹ پوزیشن حاصل کی، پھر وہاں سے ڈسٹرکٹ لیول پہ گیا چکوال، وہاں سے پوزیشن حاصل کی اور وہاں سے ڈویژن لیول پہ ٹاپ کیا تھا میرے اسپیچز میں. چلیے ناظرین، ہم لوگوں نے گفتگو کی حیدر عباس سے اور آپ نے دیکھا کہ اب جن نے
ضلع بھر میں سیکنڈ پوزیشن اور گورنمنٹ اسکولوں میں فرسٹ پوزیشن حاصل کی ہے، وہ مستقبل میں آرمی کے آفیسر بننا چاہتے ہیں۔ تو چلیے، آپ کو بھی خداحافظ اور آپ کو بھی خداحافظ۔ جی، تو یہ تھا انٹرویو حیدرآباد کا، اور اب میں رخصت لینے سے پہلے آپ سے درخواست کروں گا کہ میرا چینل لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر بھی کریں۔ بہت شکریہ۔